اللہ کو بھی قبول ہو. سارا سال اس جماعت نے اللہ سے جو محبت اور پیار کے وعدے نبھائے, خیبر سے لے کر کراچی تک اور ساری دنیا میں آپ جانتے ہیں کہ یہ وہ جماعت ہے جو انتہائی کثرت عبادت کے حوالے سے مشہور ہے. دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ورلڈ ریکارڈز کو سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو حضرت سخی سلطان بابا جانی سرکار اللہ والے, جن کا نام اسلامی دنیا میں ورلڈ ریکارڈز کے لحاظ سے سب سے آگے ہے, انہوں نے پوری دنیا کے مسلمانوں کو اپنا پیغام اس طریقے سے پہنچایا ہے, لوگوں اللہ سے ڈرو, لوگوں نماز پڑھو, لوگوں پاکستان کی قدر کرو, دعوت کلمہ. پیارے دوستو جو رب کو راضی کرنا چاہے اسے چاہیے کہ وہ اللہ کا ذکر کرے. ہاں یہ سچ ہے کہ جو ہر روز پورے دن میں 2000 مرتبہ کلمہ طیبہ, 100 مرتبہ درود ابراہیمی, 313 مرتبہ استغفر اللہ اور بعد نماز عشاء 41 مرتبہ سورہ اخلاص اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے تو وہ بہت جلد اللہ کی رحمت کو اپنے سامنے دیکھے گا, بشرطے کہ انسان گناہ کبیرہ چھوڑ دے. اللہم صلی علی محمد نبی جی لمی جی وعلا آلہ و اصحابہ و سلم تسلیمہ. اللہم صلی علی